अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रात गए बड़ा धमाका। साबिक वज़ीर आला पंजाब, बल्कि 2 दफ़ा के साबिक वज़ीर आला पंजाब, स्पीकर कौमी असम्बली, वो भी 2 दफ़ा के घर पर छापा मारा गया है। और पुलिस जो है वो अभी तक चौधरी परवेज़ इलाही साहब के घर पर मौजूद है। और पुलिस ने ये ऐलान किया है कि वो तब तक वहाँ से नहीं जाएँगे जब तक चौधरी साहब गिरफ्तारी नहीं दे देते। दोस्तों, अक्सर हम एक जुमला, एक मुहावरा बोलते हैं, गंदी औलाद ते सुख ना स्वाद। ये मुहावरा जो है ना, चौधरी साहब के बेटे पे बड़ा फिट आता है। जो कि खुद तो यूरोप के किसी ठंडे मुल्क में बैठ के इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। व्हाटएवर जो भी कर रहे हैं, उनका राइट है, हक है, उनके पास पैसे हैं, वो कुछ भी करें। लेकिन खुद याशी फरमा रहे हैं, और उनके जो वालिद मोहतरम हैं उम्र के इस हिस्से में 70 प्लस, उनके घर पर जिस तरह से छापे मारे जा रहे हैं या जो भी किया जा रहा है वो आपके सामने है। परवेज इलाही ने के जो मुलाजमीन हैं, उन्होंने घर से अंदर से ज़ाहिर है पुलिस वालों पर कुछ पथराव भी किया है, झड़पें भी हुई हैं या दूसरी भी हुई हैं। पुलिस ने भी उनका घर के जो दरवाजे हैं, उनको बाकायदा तौर पे तोड़ा है। मेन एंट्रेंस का दरवाज़ा है, उसको तोड़ा है। डेफिनेट पुलिस जब वहाँ पर देखा है कि ये मामलात हुए हैं, तो उसके बाद फिर पुलिस ने पंजाब पुलिस है जी, ये वही पंजाब पुलिस है। एक वक़्त था जब परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला थे, शायद याद होगा कि मुशर्रफ दौर में इमरान खान के घर पर इसी पंजाब पुलिस ने छापा मारा था। उस वक़्त परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला होते थे। आज तो हमने देखा कि जो परवेज़ इलाही साहब के घर की ख़वातीन हैं या मुलाज़मीन ख़वातीन हैं, उनको जिस तरह से इज़्ज़त व एहतराम से पुलिस घर से बाहर लेके जा रही थी। लेकिन अच्छी तरह से याद है इमरान खान की बहनों को, जिस तरह इमरान खान साहब के घर से इसी पुलिस ने, जब परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला थे, उठा-उठा के गाड़ियों में फेंका था। वो मेरे ख़्याल में किसी से मतलब ढका-छुपा नहीं है। अच्छा जी, ये एक काफ़ी बड़ी मतलब अगर देखा जाए तो खबर है। मुझे याद है जी कि ज़रा-सी बात होती थी तो एक सोशल मीडिया पर कैंपेन चलनी शुरू हो जाती कि शक है, शुबा है कि आज रात इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पुलिस अगर वो वैसे ही पेट्रोल करने निकलती थी ना, तो जनाब इमरान खान साहब के अ, जो फॉलोवर थे ना, जो उनसे मोहब्बत और प्यार करने वाले थे, जो अंधे फॉलोवर थे, वो शुरू कर देते थे, शोर करना शुरू कर देते थे कि जनाब पहुंचो ज़मान पार्क, इमरान खान के घर की तरफ पुलिस जाने की तैयारी कर रही है। अब यहाँ पर चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं, वो अगर देखा जाए तो नायब सदर हैं, बल्कि सदर हैं जी, नायब सदर क्यों, बल्कि सदर हैं जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। मीडिया पर मुसलसल खबर चल रही है। सोशल मीडिया पर इस वक्त एक ही खबर है कि साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही साहब के घर पे छापे मारे गए हैं। छापा मारा जा रहा है, लेकिन पीटीआई का एक भी रुकन नहीं आया। और अभी तक इमरान खान साहब की तरफ से कोई ट्वीट भी नहीं आई। और सबसे बड़ी बात है, इमरान खान की पार्टी के लीडरान में से कोई भी एक लीडर जो है वो इमरान खान साहब के घर पर से निकल कर, डेफिनेट बड़ी तादाद में तो लोग वहां पर बैठे होंगे ना, इमरान खान साहब वहां पे जो मनोरंजन चला रहे हैं, लेकिन वहां से 5 मिनट का रास्ता है, नहर के ऊपर ही है मेरे ख्याल में। जो लाहौर में रहते हैं उनको तो पता है कि माल रोड के इस साइड पे जो है इमरान खान का घर है, और दूसरी साइड के माल रोड पे चौधरी परवेज इलाही साहब का घर है। लेकिन अभी तक ज़मान पार्क से किसी किस्म की कोई नफरी, कोई कारकुन, कोई लीडर जो है चौधरी परवेज इलाही साहब के घर पर नहीं पहुंचे। अच्छा, ये जब परवेज इलाही साहब ने इमरान खान साहब को ज्वाइन किया था ना, तभी इस किस्म की चीजें थी कि ये परवेज इलाही के साथ आने वाले वक्त में क्या होने वाला है। लेकिन इसको सोशल मीडिया को अगर आप देखें ना, तो बहुत डिफरेंट चीजें बना के पेश की जा रही हैं। कह रहे हैं जी कि अगर चौधरी साहब गिरफ्तार नहीं होते ना, तो फिर चौधरी साहब को हीरो बनाया जा रहा है। किन की तरफ से? निगरान हुकूमत की तरफ से। जाहिर है ये जो पुलिस अभी चौधरी साहब के घर के बाहर छापा मारने के लिए तैयार खड़ी है, वो मरकज के तो अंडर नहीं है। ये तो प्योर एक पंजाब की सूबाई हुकूमत जो है उसके अंडर है, और उन्होंने छापा मारा है। इसमें मरकज का कुछ लेना देना नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि इमरान खान साहब जो है उनको मुज़ाकरात पसंद ना हो, और उन्होंने अपने जो ज़ोर ज़पा लगा के हुकूमत में रहे हैं डेफिनेट बड़ी देर, उन्होंने कहा यार कि वैसे तो इनसे जान नहीं छूटेगी, तो बेहतरीन तरीका ये है कि कुछ इस किस्म की हरकत की जाए जिससे ये मतलब कि जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने किसी सूरत में मुज़ाकरात कामयाब तो होने नहीं देने।
تو اب ایک شور مچ جائے گا جی کہ کیونکہ عمران خان صاحب کے جو بڑے قریب ہیں چوری پرویز الہی صاحب اور پارٹی کے صدر ہیں، ان کے گھر پہ جس طرح چھاپا مارا گیا، اس لیے ہم لوگ بائیکاٹ کرتے ہیں، مذاکرات اس حکومت سے نہیں کریں گے۔ یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ چوری پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ نزدیک سمجھا جاتا تھا شروع سے، کہ چوری صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے نزدیک، اور میرے خیال میں نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ چودھری برادران کے گھر پر اس طرح پولیس کو مطلب دیواریں پھلانگ کر اندر جاتے دیکھا، لیکن یہ پاکستان کی شاید اس سے پہلے ہوا ہو، ہماری زندگیوں سے پہلے، لیکن ہم نے کبھی ایسا حال نہیں دیکھا کہ پولیس اس طرح دیواریں پھلانگ کر چودھریوں کے گھر میں داخل ہو رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت چودھری برادران اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان میں کافی زیادہ دوریاں جو ہیں وہ پیدا ہو چکی ہیں۔ اچھا جی، ایک اور بھی چیز جو ہے وہ کہی جا رہی ہے سوشل میڈیا پر، بڑی روانی سے کہی جا رہی ہے کہ یہ جو ہے نا یہ آخری چھاپا ہے، اور اس کے بعد یہ ایک مطلب میسج ہے، بڑا کلیئر میسج دیا جا رہا ہے کہ چوری پرویز الہی صاحب کے بعد جو باری ہے نا وہ عمران خان صاحب کی۔ اگلی دفعہ ابھی جو چوری ظہور علی روڈ پر ہو رہا ہے نہر کے کنارے، اگلی دفعہ یہ نہر کے کنارے ضرور ہوگا لیکن زمان پارک میں ہوگا۔ اگلی دفعہ عمران خان صاحب کو اٹھایا جائے گا اور بالکل اسی طرح لحاظ نہیں کیا جائے گا اور ان کے گھر میں گھس کر ان کو اٹھا لیا جائے گا، جس طرح کے چودھری برادران کے گھر پر اس وقت پولیس ٹھہری ہوئی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جو اگلی باری ہے وہ عمران خان صاحب کی ہے۔ اینٹی کرپشن نے جی یہ جو ہے یہ جو مارا ہے چھاپا جی، اور ظاہر ہے یہ پنجاب حکومت کے انڈر ہے، جیسا کہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ یہ اس کا مرکز کا اس سے کچھ لینا دینا ہرگز نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن اب دیکھیں چودھری صاحب جو ہے، پولیس نے اعلان کر دیا ہے کہ جب تک چودھری صاحب گرفتاری نہیں دیں گے تب تک جو پولیس ہے وہ یہاں سے نہیں ہلے گی۔ پولیس جو ہے وہ کہیں نہیں جائے گی، وہ مطلب ادھر ہی رہے گی کہ چودھری برادران کو لے کے جائے گی۔ پولیس بھی اس وقت جو ہے نا وہ کسی دور میں وہ کیا کہتے ہیں کہ جی صبح ناشتہ واشتے کا سامان ساتھ لے کے آئے، لیکن خیر چودھریوں کے گھر پہ آئے ہیں، چودھری برادران ناشتہ واشتہ تو کروائیں گے نا، مطلب ان کے ملازمین کچن وچن کھولیں گے کہ ناشتہ واشتہ کرائیں گے۔ پولیس نے یہ اعلان کیا جی کہ جب تک چودھری صاحب جو ہے وہ گرفتاری نہیں دیتے اس وقت تک پولیس کہیں نہیں جانے والی۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ اور دیکھیں سیاسی معاملات میں اس طرح ہوتا ہے، کل کے جو آج کے جو ہیں وہ اچھا اس میں کچھ پاکستان مسلم لیگ کاف کے کچھ ورکر وغیرہ آگے آئے تھے جی، ان کے ساتھ کچھ پتھراؤ ہوا ہے، کچھ آنسو گیس وغیرہ کے تھوڑے بہت، تو ظاہر ہے پولیس آئے گی تو یہ دھماکے نہ ہوں۔ یہ بھی سوشل میڈیا پر چل رہا تھا کہ عمران خان صاحب جس طرح عمران خان کے گھر پہ چھاپا جب پڑا تھا تو وہ کہیں چارپی کے نیچے چھپ گئے تھے، یا واش روم کے بارے میں اطلاع ہے کہ چوری صاحب جو ہیں وہ واش روم میں چھپے ہیں، اور واش روم میں چھپ کر انہوں نے پولیس سے جان بچائی ہے، اور وہ اگر گھر کے اندر ہیں تو وہ کسی واش روم میں چھپے ہوئے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اتنی دیر تک واش روم میں چھپے رہیں گے، لیکن اگر چھپنا بھی پڑے گا تو چھپنا پڑے گا، ظاہر ہے پھر اب اس عمر میں چوری صاحب اگر گرفتار ہو گئے اور چوری صاحب کو اگر 2-3 راتیں کسی پولیس تھانے میں گزارنی پڑے گی تو 73 سال کی عمر میں چوری صاحب یہ شاید نہ کر سکے۔ یہ ہمت جو ہے نا یہ بڑے پیور سیاسی لیڈروں میں ہوتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چوری برادران سیاستدان ہے، لیکن چوری برادران جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کھیلنے والے ہیں۔ جیل وغیرہ جو ہے نا وہ کبھی بھی نہیں گئے۔ مشرف کے دور میں جب پارٹی پر مشکل وقت آیا تو انہوں نے چھلانگ لگائی اور میاں صاحب کو چھوڑا، اور جناب چھلانگ لگا کر وہ پرویز مشرف کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ بن گئے، بڑے چوہر صاحب جنہوں وہ وزیر اعظم ہی 3 مہینے واسطے بن گیا صاحب۔ تو اس وقت اگر یہ کہا جائے کہ ہو سکتا ہے چوہری صاحب جو ہے انہوں نے چھپ کر جان بچائی ہو، وہ بھی واش روم میں تھے، کچھ غلط نہیں کہا جا سکتا۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ فائنل راؤنڈ ہے جی، یہ فائنل راؤنڈ کس لیے جی؟ فائنل راؤنڈ اس لیے ہے کہ اب بہت ہو گیا ہے۔ بہت سے مراد یہ ہے کہ جو چیزیں ہیں نا وہ بہتری کی طرف ہوں گی۔ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جن کو قابو کیے بغیر آپ چیزیں ٹھیک نہیں کر سکتے۔ عمران خان کو اگر قابو کرنا ہے تو ان کے قریبی ساتھیوں کو آپ کو قابو کرنا پڑے گا، اس کے بغیر آپ ان کو قابو نہیں کر سکتے۔ اگر چودھریوں کے گھر پہ چھاپا پڑا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب چیزیں جو ہے نا وہ بالکل آخری سٹیج پر ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ چیزیں خود بخود بہتر ہوتی جائیں گی۔ اب آڈیو ویڈیو سے بات جو ہے نا وہ آگے نکل آئی ہے۔ پہلے جو ہے وہ سپریم کورٹ کو صاف کلین کیا ہے، کل وہاں پہ آپ کو پتا ہے امن کا سفید جھنڈا جو ہے وہ لہرا دیا گیا تھا، اور آج چودھری برادران کے خلاف کارروائی، اور ممکن ہے کہ اگلے 1 آدھ دن کے بعد عمران خان صاحب جو ہے، بلکہ عمران خان صاحب کو یہ میسج
دیا جا رہا ہے کہ اب اگلی باری آپ کی ہے۔ دوستو کہتے ہیں نا کہ پنجابی ایک کہاوت ہے نا، دشمن مرے تو خوشی نہیں کریے، اپنے ہی مر جانا۔ وزیر اعلیٰ رہے، نائب وزیر اعظم رہے، قومی اسمبلی اسپیکر رہے، اور ان کے دور حکومت میں بہت سارے سیاسی لیڈران کے ساتھ، مخالفین کے ساتھ وہ سب کچھ ہوتا رہا جو آج چودھری صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ امان میں رکھے، چودھری صاحب کو بھی اپنے حفظ امان میں رکھے۔ چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کر دیا کریں جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا۔ بہت زیادہ خیال رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اگلی اپڈیٹ لے کے پھر حاضر ہوں گے دوپہر کو۔ خدا حافظ دوستو۔